आँखों के क्लिनिक में आने वाला हर मरीज़ जो है, या हर नहीं तो कम से कम अक्सरियत की ये ख्वाहिश होती है कि उन्हें कोई विटामिन का कैप्सूल या गोलियां या शरबत बता दी जाएं, जो कि वो खुद या उसके बच्चे और बुज़ुर्ग इस्तेमाल करते रहें, ताकि उनकी नज़र बहुत अच्छी रहे और कायम रहे। ज़ाहिर है ये ख्वाहिश बहुत अच्छी है, लेकिन ऐसा भी है कि अगर आपने विटामिन अपनी मर्ज़ी से बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर लिए तो उससे आपकी सेहत को खासे सीरियस नुकसानात हो सकते हैं। तो आज इस बारे में तफसीलात में आपको बताऊंगा आखिर में। मैं डॉक्टर मज़हर क़य्यूम मज़हर आई हॉस्पिटल से बोल रहा हूँ। आप मेरा वीडियो चैनल मज़हर क़य्यूम आई स्पेशलिस्ट देख रहे हैं। विटामिन जो है वो जिस्म के अंदर आपकी सेहत को बरकरार रखने के लिए बहुत सारे उनके काम हैं। हमने सिर्फ आँख के बारे में बात करनी है। आँखों के लिए जो ज़रूरी विटामिन है वो विटामिन ए ख़ास तौर से, विटामिन सी और विटामिन ई, और उसके अलावा बी कॉम्प्लेक्स भी। अब जो विटामिन ए है वो आँख में क्या काम करता है? अगर इसकी कमी हो जाए तो आँख में खुश्की हो जाती है, जो आंसू बनने की मिकदार है वो कम हो जाती है, और ख़ास तौर से जो आँख का सफ़ेद हिस्सा है, यहाँ पर एक झिल्ली है जिस पे सफ़ेद निशानात बन जाते हैं खुश्क होने की वजह से। इसको कंजंक्टिवल ज़ीरोसिस कहते हैं। ये अगर और बढ़ जाए तो जो सामने का कॉर्निया है इसके भी सफ़ेदी माइल होने का खतरा होता है, जो कि बहुत सीरियस बात होती है। और ज़्यादा कमी होने से विटामिन ए जो है उससे नाइट ब्लाइंडनेस भी हो जाती है, यानी शाम को नज़र आना कम हो जाता है। अंद्रयाते की एक तो बीमारी है जो कि ख़ानदानों में चलती है, लेकिन एक ये ऐसा भी है कि अगर किसी को विटामिन ए की बहुत कमी हो जाए, उसकी नज़र जिसकी पहले नॉर्मल होती है, दिन में ठीक रहता है, लेकिन रात के वक्त मगरिब के बाद उसकी नज़र कम हो जाती है, यानी कम रोशनी में वो नॉर्मल आदमी के मुकाबले में बहुत ज़्यादा कम देखने लग जाता है। दूसरे नंबर पर है विटामिन सी। विटामिन सी एक बहुत इम्पॉर्टेंट एंटीऑक्सीडेंट है, यानी जो टूट फूट जहाँ कहीं हो रही है उसकी रिपेयर में इसका काम होता है, और ख़ास तौर से जो पीछे का पर्दा है आँख का, उसके ऊपर इसका बहुत काम है। दूसरे इसके साथ साथ जो आँख के अंदर लेंस है उसको शफाफ रखने में भी इसका बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल है। इसलिए विटामिन सी भी आपकी आँख की सेहत के लिए इम्पॉर्टेंट समझा जाता है। फिर आता है विटामिन ई। ये जो आँख के अंदर का पर्दा है जिसे हम रेटिना कहते हैं, उसमें एक ख़ास लेयर होती है फोटो रिसेप्टर्स की, जो कि बाहर से आने वाली जो रोशनी है उसको वो लेते हैं और फिर वो नस के ज़रिए दिमाग को पहुँचाते हैं। तो इन फोटो रिसेप्टर्स की सेहत के लिए विटामिन ई जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट समझा जाता है। अच्छा, अब विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो है ये काफ़ी आम है और काफ़ी आम लोग इस्तेमाल भी करते रहते हैं। इम्यूनिटी बेहतर होती है, सेहत बेहतर होती है ताकत के लिए। लेकिन आँख में इसका एक्चुअल काम क्या है जिस्म में? ये जो सारे जिस्म की नर्व्स हैं उसमें विटामिन बी मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो उनकी नर्व्स की सेहत को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी होते हैं। तो आँख से भी एक नर्व जो है वो रोशनी लेकर दिमाग को पहुँचा रही है। इस नर्व में भी अगर विटामिन बी की कमी हो जाए तो इसकी कारकर्दगी जो है अफेक्ट हो सकती है, नज़र आपकी कमज़ोर हो सकती है। इस बारे में मैं ख़ास तौर से आपको बताना चाहूँगा कि जो लड़कियां ख़ास तौर से जो डाइटिंग कर रही होती हैं उनमें विटामिन बी की कमी होने का काफ़ी ख़तरा होता है, और उन्हें अपनी नज़र जो है चेक कराते रहना चाहिए, और डाइटिंग भी किसी डॉक्टर के या डाइटिशियन के मशवरे से करनी चाहिए, ताकि ज़रूरी जो अज्जा हैं डाइट के वो उन्हें मिलते रहें। वो कि उनका जो मकसद है वज़न कम करना वो भी हल हो जाए, लेकिन कोई ज़रूरी अज्जा मिस होने से उन्हें कोई तकलीफ़ भी पैदा ना हो जाए। तो इसलिए डाइट का मुनासिब होना भी बहुत ज़रूरी है, चाहे आप डाइटिंग ही कर रहे हों। अच्छा, अब ये इसके अलावा विटामिन के अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जो आँख की सेहत के लिए ज़रूरी हैं। उनमें एक बीटा कैरोटीन कहलाता है, फिर ज़ियाज़ैंथीन एक कंपाउंड है, फिर ल्यूटीन है।
یہ تمام چیزیں آنکھ کا جو پردہ ہے اس کی صحت کے لیے ضروری ہیں۔ اور آپ نے سن رکھا ہوگا کہ زیادہ عمر کے لوگ جو ہوتے ہیں 60-70 سال کے، ان کے پردے میں ایک خاص بیماری جسے ہم کہتے ہیں ایج ریلیٹڈ ڈی جنریشن، AMD کہلاتا ہے۔ یہ پہلے یورپین میں ممالک میں، مغربی ممالک میں کافی کامن ہوتی تھی، اب بھی کامن ہے، ہمارے ہاں بہت کم دیکھنے میں آتی تھی۔ لیکن اب جیسے جیسے ہمارے ہاں جو ہے عمر لوگوں کی بڑھتی جا رہی ہے، مطلب ایوریج ایج زیادہ ہوتی جا رہی ہے، تو یہ بیماری بھی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ یہ جو کمپاؤنڈ ہیں یہ اس AMD کو روکنے کے لیے یا اس سے بچنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اور ہم کچھ مریضوں کو جن میں یہ اثرات شروع ہو رہے ہوں کہ اس کو AMD ایج ریلیٹڈ میکولر ڈی جنریشن ہو سکتی ہے، انہیں ہم یہ کمپاؤنڈ دیتے ہیں۔ اب سوچنا یہ ہے کہ کیا ہر مریض کو ایسے سپلیمنٹ یا ایسے کمپاؤنڈ یا ایسے کیپسول یا ایسی گولیاں دے دی جائیں جس میں وٹامن ہو اور وہ کھاتا رہے، کیونکہ جیسے ہم نے بات کی کہ یہ چیزیں آنکھ کی صحت کے لیے ضروری ہیں، ہر ایک کو یہ سپلیمنٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں آپ کی غذا میں موجود ہیں۔ اگر آپ بیلنس غذا لے رہے ہیں، خاص طور سے اگر آپ سبزیاں پھل بھی ساتھ استعمال کر رہے ہیں، ڈرائی فروٹ اخروٹ وغیرہ بھی لے رہے ہیں، تو پھر آپ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن ڈاکٹر معائنے پہ دیکھتے ہیں کہ اگر کسی چیز کی کمی ہو رہی ہے، وہ جسم کے ان وائٹامنس کی کمی سے جسم میں اور پرابلم بھی ہو سکتی ہیں۔ اگر کسی وٹامن کی کمی کسی بھی طرح سے ظاہر ہو رہی ہے آنکھ پہ یا جسم کے کسی اور حصے پر، تو پھر ظاہر ہے کہ اس کو یہ وٹامن دیے جاتے ہیں۔ لیکن یہ سمجھنا کہ ہر بندہ جیسے ٹافیوں کی طرح گولیوں کی طرح یہ روز کھانا شروع کر دے، تو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اب میں آخر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ ان چیزوں کا بعض اوقات نقصان بھی ہو سکتا ہے اگر آپ بغیر ڈاکٹر کے مشورے سے بڑے لمبے عرصے تک ان چیزوں کو لیتے رہیں۔ اب اس میں ایک بیٹا کیروٹین کی ہم نے بات کی تھی کہ وہ آنکھ کے پردے کے لیے وہ ضروری ہے، وہ بھی غذاؤں میں موجود ہے، لیکن اگر آپ سپلیمنٹ کے طور پہ لینا شروع کر دیں، بہت زیادہ لے رہے ہوں، اور خاص طور سے اگر اس کے ساتھ آپ سموکنگ کر رہے ہیں، یہ کمبینیشن آپ نے دیکھنا ہے۔ یہ ہمیں بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ اگر کسی کو ہم اس قسم کی چیز پرسکرائب کر رہے ہیں تو ہم ہسٹری لیتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ آپ سگریٹ تو نہیں پیتے ہو؟ تو سگریٹ نوشی کرنے والا اگر بیٹا کیروٹین زیادہ مقدار میں لے لے تو اسے لنگ کینسر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ یہ ایک بہت سیریس بات ہے، تو اپنے طور پہ ہی اس قسم کے کمپاؤنڈ طاقت کے لیے یا آنکھ کی نظر کے لیے استعمال نہ کریں۔ اس کے علاوہ وٹامن A اور D کے کیپسول کافی استعمال ہوتے ہیں۔ تو جیسے وٹامن A جو ہے وہ آپ کو بتایا کہ نظر کے لیے بھی بہتر ہے اور ڈرائی آئی کے لیے بھی بہتر ہے، لیکن اس کا بھی جتنی ضرورت ہے اتنا ہی استعمال ہونا چاہیے۔ یہ بھی بہت ساری چیزوں میں جیسے مچھلی میں، تیل میں، ڈرائی فروٹس میں ہر جگہ موجود ہے، گاجر میں موجود ہے۔ تو لیکن اس کا اگر سپلیمنٹ لیے جائیں، ایسا دیکھا گیا ہے کہ وٹامن A اور D یہ چونکہ فیٹ سولوبل کہلاتے ہیں کہ یہ پانی میں حل نہیں ہوتے۔ دوسرے جو وٹامن ہیں A B اور C، اے نہیں سوری صرف B اور C جو ہیں وہ واٹر سولوبل ہیں، اور وہ اگر زیادہ بھی آپ لے لیں تو پیشاب کے ذریعے جسم سے نکل جاتے ہیں۔ لیکن یہ A اور D جو ہیں یہ جسم کے اندر جمع ہوتے جاتے ہیں، اور جمع کہاں ہوتے ہیں؟ آپ کی لیور کے اندر۔ فیٹی لیور ایک بڑی سیریس بیماری ہے جس میں آپ کے جگر کے جو کام ہیں وہ افیکٹ ہو جاتے ہیں، آپ کی صحت بری طرح افیکٹ ہو سکتی ہے۔ تو A اینڈ D کی زیادتی جو ہے وہ جگر کے اوپر اثر انداز ہو سکتی ہے، اور جگر کی فیٹی لیور اس کو کہتے ہیں، جگر کی خرابی کا باعث بن سکتی ہے۔ تو آخر میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ یہ وٹامن وغیرہ یہ باہر کاؤنٹر پہ مطلب آپ کسی بھی کیمسٹ سے خرید سکتے ہیں، تو آپ بغیر ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال نہ کریں۔ ڈاکٹر بھی آپ کو دیں گے جب وہ دیکھیں گے کہ کسی وٹامن کی آپ کو کمی ہو رہی ہے۔ ادروائز یہ سارے وٹامن آپ کی نارمل غذا جو ہے اس میں موجود ہوتے ہیں۔ خاص طور سے میں ان لڑکیوں کو یا لڑکے بھی جو ڈائٹنگ وغیرہ کرتے ہوں انہیں ڈاکٹر سے یا ڈائٹیشین سے مشورہ کر کے اپنی جو غذا ہے اس کو سامنے رکھنا چاہیے۔ تو یہ آخر میں پھر اس بات پہ میں ایمفسائز کروں گا
کہ بغیر مشورے کے استعمال کرنے سے نقصان بھی ہو سکتا ہے، اس بات کا ضرور خیال رکھیں۔ آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے تھے، مظہر قیوم آئی اسپیشلسٹ۔ یہ ضروری معلومات ہیں جو میں چاہوں گا کہ آپ اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔